नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के इब्तिदाई दिनों में मुसलमानों को हर माह 3 दिन रोज़ा रखने की हिदायत फरमाई, मगर ये फ़र्ज नहीं थे। फिर 2 हिजरी में रमज़ान के रोज़े रखने का हुक्म नाजिल हुआ। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बनो। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि माह शबान की आखिरी तारीख को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक खुतबा दिया, जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए लोगों, तुम पर एक अज़मत और बरकत वाला महीना आने वाला है। इस महीने की एक रात 1000 महीनों से बेहतर है। इस महीने के रोज़े अल्लाह ताला ने फ़र्ज किए हैं और इसकी रातों में बारगाह इलाही में खड़े होने यानी नमाज तरावी पढ़ने को नफल इबादत मुकर्रर किया है, जिसका बहुत ज़्यादा सवाब रखा है। जो शख्स इस महीने में अल्लाह ताला की रज़ा और उसका कुर्ब हासिल करने के लिए कोई गैर फ़र्ज इबादत यानी सुन्नत या नफल अदा करेगा, तो उसे दूसरे ज़माने के फ़र्ज़ों के बराबर सवाब मिलेगा, और उस महीने में फ़र्ज अदा करने का सवाब आम दिनों के 70 फ़र्ज़ों के बराबर मिलेगा। ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है, और यही वो महीना है जिसमें मोमिन बंदों के रिस्क में इजाफा किया जाता है। जिसने इस महीने में किसी रोजेदार को अफ्तार करवाया तो उसके लिए गुनाहों की बख्शिश और आतिश दोज़ख से आज़ादी का जरिया होगा, और उसको रोजेदार के बराबर सवाब दिया जाएगा। सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हुम ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, हम में से हर एक को तो इफ्तार कराने का सामान ही मयस्सर नहीं, तो क्या गुरबा इस अजीम सवाब से महरूम रहेंगे? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ये सवाब उस शख्स को भी देगा जो दूध की थोड़ी सी लस्सी पर या पानी के एक घूंट पर किसी रोजेदार का रोजा इफ्तार करवा दे, और जो कोई किसी रोजेदार को पूरा खाना खिला दे, उसको अल्लाह ताला मेरे हौज़े कौसर से ऐसा सैराब करेगा जिसके बाद उसे कभी प्यास नहीं लगेगी, यहाँ तक कि वो जन्नत में पहुंच जाएगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस माह मुबारक का इब्तिदाई हिस्सा रहमत, दरमियानी हिस्सा मग़फ़िरत और आखिरी हिस्सा आतिश दोज़ख से आज़ादी का है। फरमाया कि जो शख्स इस महीने में अपने गुलाम व खादिम के काम में तख़फ़ीफ़ कर देगा, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमा देंगे, उसे दोज़ख से रिहाई और आज़ादी दे देंगे। रमज़ान के रोज़े हिजरत के 18 माह बाद फ़र्ज हुए। आप अलैहिस्सलाम ने इस दुनिया से विसाल फरमाने से क़ब्ल 9 बार माह रमज़ान के रोज़े रखे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब रमज़ान की पहली रात आती है तो शयातीन और सरकश जिनों को जंजीरों में जकड़ दिया जाता है और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, और फिर उसका कोई दरवाज़ा नहीं खोला जाता। फिर जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और उसका कोई दरवाज़ा बंद नहीं किया जाता। पुकारने वाला पुकारता है, ए खैर के तलबगार आगे बढ़, और ए शिर के तलबगार ठहर जा। अल्लाह ताला की तरफ से बंदे आग से आज़ाद कर दिए जाते हैं, और ये मामला हर रात जारी रहता है। हज़रत सहल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जन्नत का एक दरवाज़ा जिसे रयान कहते हैं, क़यामत के दिन रोज़ेदार उस दरवाजे से दाखिल होंगे। आवाज़ दी जाएगी कि रोज़ेदार कहाँ हैं, तो वो उठ खड़े होंगे। उनके सिवा कोई और उस दरवाजे में से दाखिल ना होगा। जब रोज़ेदार दाखिल हो जाएंगे तो उसे बंद कर दिया जाएगा। रयान की माने सैराबी के हैं। चूंकि रोज़ेदार दुनिया में अल्लाह ताला के लिए भूख प्यास बर्दाश्त करते हैं, उसलिए उन्हें बड़े एजाज़ व एहतराम के साथ उस सैराबी दरवाजे से गुजारा जाएगा, और वहां से गुजरते वक्त उन्हें ऐसा मशरूब पिलाया जाएगा कि फिर कभी प्यास महसूस नहीं होगी।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ روزہ جہنم سے ایک ڈھال ہے، لہذا روزے دار کو چاہیے کہ وہ نہ تو فحش کلامی کرے اور نہ ہی جاہلوں جیسا کام کرے۔ اگر کوئی شخص اس سے لڑے یا اسے گالی دے تو اس کو 2 مرتبہ کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، روزے دار کے منہ کی بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک کستوری کی خوشبو سے زیادہ بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ روزے دار اپنا کھانا پینا اور اپنی خواہش میرے لیے چھوڑتا ہے، لہذا روزہ میرے ہی لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، اور ہر نیکی کا ثواب 10 گنا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابن آدم کے تمام اعمال اس کے اپنے لیے ہیں، لیکن روزہ خاص میرے لیے ہے اور میں خود ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ روزے دار کے لیے 2 مسرتیں ہیں جن سے وہ خوش ہوتا ہے۔ ایک تو جب وہ روزہ کھولتا ہے تو اسے خوشی ہوتی ہے، اور دوسرا جب وہ اپنے مالک سے ملے گا تو روزے کا ثواب دیکھ کر خوش ہوگا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری امت کو ماہ رمضان میں 5 چیزیں ایسی عطا فرمائی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں فرمائی۔ جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ ذوالجلال ان کی طرف رحمت کی نظر فرماتا ہے، اور جس کی طرف اللہ رب العزت نظر رحمت فرمائیں اسے کبھی عذاب نہیں دیں گے۔ ان کے منہ کی بو جو بھوک کی وجہ سے ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک کستوری کی خوشبو سے بھی بہتر ہے۔ فرشتے ہر رات اور دن ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جنت کو حکم دیتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، میرے نیک بندوں کے لیے مزین یعنی آراستہ ہو جا۔ اور 5واں یہ کہ جب ماہ رمضان کی آخری رات آتی ہے تو اللہ ذوالجلال سب کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ صحابہ کرام میں سے ایک نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا یہ لیلۃ القدر ہے؟ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، کیا تم دیکھتے نہیں کہ مزدور جب اپنے کاموں سے فارغ ہو جاتے ہیں تو انہیں اجرت دی جاتی ہے۔ روزہ انسان کو غلط کاموں، شیطانی اور نفسانی خواہشات سے دور رکھتا ہے اور تقوی، پرہیزگاری، ضبط نفس، صبر و تحمل، برداشت، ثابت قدمی اور ایثار و قربانی کا جذبہ پیدا کرتا ہے۔ روزہ نہ صرف جسمانی صحت کا ضامن ہے بلکہ روحانی آسودگی کو جلا بخش کر قوت ایمانی کو مستحکم کرتا اور انسان کو متقی و پرہیزگار بناتا ہے۔ تم پر روزے اس لیے فرض کیے گئے تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ متقی لوگ کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ متقی وہ ہیں جو راتوں کو کم سوتے اور سحر کے وقت استغفار کرتے ہیں۔ تقویٰ کیا ہے؟ اللہ کے خوف کے باعث خود کو گناہوں یعنی جھوٹ، غیبت، منافقت، بدکاری، بے حیائی، بددیانتی، ریاکاری، دھوکہ، فریب، خیانت، کامچوری، غفلت، لاپرواہی، سستی، کاہلی، غصہ، بد کلامی، لڑائی جھگڑا، دنگا فساد، رشوت، ناجائز منافع خوری اور دیگر عیوب سے بچنے کا نام تقویٰ ہے، اور یہی روزے کا اصل مقصد ہے۔ گویا رمضان المبارک تقویٰ کی افزائش کے لیے موسم بہار ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اگر کسی شخص نے جھوٹ بولنا، جھوٹ پر عمل کرنا اور فریب کاری کو نہ چھوڑا تو اللہ کو اس کی حاجت نہیں کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے ایک اور حدیث مبارکہ مروی ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں کہ جنہیں اپنی اس عبادت سے رات کو نیند سے محرومی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا۔
اس حدیث مبارکہ میں واضح طور پر فرما دیا گیا ہے کہ اگر قیام اللیل میں رجوع الہی کی کیفیت پیدا نہیں ہوتی تو اس طرح راتوں کا کھڑا رہنا سوائے رت جگہ کے اور کچھ نہیں ہے۔ عبادت کی حقیقی روح یہ ہے کہ جب معبود حقیقی کے حضور کھڑے ہوں تو اپنے گناہوں پر نادم ہوں اور جواب دہی کا خوف بھی ہو، پھر اس کی معافی اور خوشنودی کے طلبگار بھی ہوں، اور یہی وہ تقوی ہے جو روزے کا مقصود ہے۔ سورہ بقرہ کی آیات 183 سے 188 تک رمضان المبارک کے احکام اور مسائل بیان ہوئے ہیں، لیکن درمیان میں آیت 186 میں دعا کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اے پیغمبر، جب تم سے میرے بندے میرے بارے میں دریافت کریں تو آپ کہہ دیں کہ میں بہت ہی قریب ہوں، جب پکارنے والا پکارتا ہے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ تو ان کو چاہیے کہ میرے احکامات مانیں اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ نیک راستہ پائیں۔ روزوں کے احکام کے درمیان دعا کا بیان فرما کر یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ رمضان میں دعا کی بھی بڑی فضیلت ہے، جس کا خوب اہتمام کرنا چاہیے۔ خصوصاً افطاری کے وقت کو قبولیت دعا کا